बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान और दुनिया भर में देखने और सुनने वालों को अब्दुल कादिर का सलाम। एक जल्दी से क्विक व्लॉग है, इसमें मेरे पास माइक नहीं है तो आपको सुनने में शायद थोड़ा सा प्रॉब्लम हो, कोशिश करूंगा ऊंचा बोलूं। इस वक्त मैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान यानी पाकिस्तान के अदल के सबसे बड़े ऐवान के सामने मौजूद हूँ। ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का कोर्ट रूम नंबर 1 है। यहीं पर बैठकर अब से कुछ देर पहले जजेस ने तहरीक इंसाफ की दरख्वास्त बल्ले के निशान के हवाले से फैसला महफूज किया। जब आप ये व्लॉग सुन रहे होंगे तो फैसला भी आ चुका होगा, लेकिन उसके ऊपर बाद में बात कर लेंगे उसके टेक्निकलिटीज़ के ऊपर। लेकिन इस वक्त की जो मौजूदा सूरत हाल है वो आपको बता देता हूँ। काफ़ी ज़्यादा सर्दी हो रही है, टेम्परेचर काफ़ी गिर चुका है, लेकिन ओवरऑल पॉलिटिकल टेम्परेचर काफ़ी राइज कर चुका है क्योंकि वक्त अब ख़त्म हो गया। 9 बजे तक की डेडलाइन थी अपने अपने टिकट्स जमा कराने की। वक्त ख़त्म होने के साथ ही, बल्कि उससे पहले ही, जो पीटीआई के उम्मीदवारान हैं उनको आज़ाद हैसियत में सिंबल अलॉट करना शुरू कर दिए गए हैं इलेक्शन कमीशन की जानिब से या रिटर्निंग अफसरान की जानिब से। ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है जिसको हाईलाइट करना या जिसके ऊपर पीटीआई के लोगों का प्रोटेस्ट करना बनता है। लेकिन जो सबसे इस वक्त की दिलचस्प सूरत हाल है वो ये कि बल्लेबाज जो है वो फ़रार हो गया मैदान से। यानी पता नहीं फ़रार हुए हैं या व्हाटएवर, जो भी आप रीज़न कह सकते हैं, लेकिन मैंने ARY न्यूज़ के ऊपर अभी थोड़ी देर पहले ब्रेक किया पीटीआई का और पीटीआई नज़रियाती का मुआहिदा, जो कि क्लियर वर्ड्स में, जिसके ऊपर वो उनके दस्तखत भी हैं। पीटीआई नज़रियाती के जो अख्तर डार साहब हैं, जो चेयरमैन हैं उनके, उसके दस्तखत के साथ ये मुआहिदा 30 दिसंबर 2023 को किया गया। यानी ये नया साल शुरू होने से पहले पहले इस मुआहिदे को किया गया, उसे खुफिया रखा गया और उस मुआहिदे में ये चीज़ लिखी गई तहरीरी तौर पर। मैंने वो पूरा मुआहिदा पढ़ा है, आपकी आसानी के लिए कुछ पॉइंट्स बता देता हूँ। उस मुआहिदे में ये लिखा गया कि अगर ये इस वक्त की जो सिचुएशन है इसमें प्री पोल रिगिंग का खदशा बढ़ता जा रहा है, तो अगर मामला उस तरफ जा रहा है तो फिर दोनों पार्टियों को इत्तेहाद करना होगा। पहली बात ये कि मेरी नज़र में मैं ये समझता हूँ कि एक ऐसी पार्टी के साथ इत्तेहाद करना ही नहीं चाहिए था जो आपकी राइवलरी के तौर पे आपके सामने आए। यानी अगर उन्हें पीटीआई बहुत पसंद थी तो उन्हें पीटीआई नज़रियाती बनानी नहीं चाहिए थी, लेकिन अगर उन्होंने बनाई तो आपको उनके साथ इत्तेहाद नहीं करना चाहिए था, ऐसा मुझे लगता है। क्योंकि एक ऐसे शख्स के साथ जो आपकी आइडियोलॉजी के साथ खड़ा नहीं और अलग जाके पार्टी बना ली, वो मुश्किल वक्त में भी आपके साथ खड़ा नहीं होगा। आपके पास बहुत सारे ऑप्शंस थे। आप सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के साथ कर सकते थे, हामिद रज़ा साहब के साथ कर सकते थे, जमशेद दस्ती के साथ कर सकते थे। इस मुश्किल क्रूशल टाइम में वो आपके साथ खड़े हुए। आप मुत्तहिदा मजलिस वहदत अल मुस्लिमीन के साथ कर सकते थे, आप कलम दवात के साथ कर सकते थे। बहरहाल ये मेरी अपनी ज़ाती ओपिनियन है, इसके ऊपर मैं कोई ऐसा नहीं कह रहा क्योंकि ये फैसला बहरहाल पीटीआई की लीडरशिप का है, वो हमसे ज़्यादा बेहतर हालात को जानते हैं, तो मैं उसके ऊपर कोई क्रिटिसिज्म नहीं करूँगा। लेकिन ये जो बल्लेबाज वाला फैसला था वो देखा कि कैसे बल्लेबाज जो है वो मैदान छोड़ के भागे और उन्होंने कहा मैंने तो कोई मुआहिदा किया ही नहीं। वो टिकटों की तकसीम वो कह रहे हैं हमने अपने तौर पे की, और सहाफ़ियों ने जो उनसे क्वेश्चन किए वो भी आपके सामने आपने देखा कि वो सवालों के जवाब भी नहीं दे पा रहे थे। तो मैंने जो न्यूज़ ब्रेक की उस मुआहिदे के हवाले से, उस मुआहिदे में क्लियर कट ये लिखा गया है कि ये दोनों जमातें आपस में इंतखाबी इत्तेहाद करने जा रही हैं। यानी दोनों जमातों में से किसी एक का भी कैंडिडेट दूसरे के मुखालिफ खड़ा नहीं होगा, ये वाज़े तौर पे तय किया गया। और पीटीआई नज़रियाती जो है वो सपोर्ट देगी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इस सूरत में कि अगर उनका निशान जो है वो उनसे छीना जाता। क्लियर कट वर्ड्स में लिखा गया है कि पहली चॉइस जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ही होगी, यानी बल्ले का निशान होगा। अगर बल्ले का निशान बहाल रहता है तो पीटीआई नज़रियाती वाले भी बल्ले के निशान पे इलेक्शन लड़ सकेंगे। पीटीआई ने उनको ये ऑफ़र की। बदले में ये तय पाया कि अगर किसी वजह से बल्ले का निशान उनसे छीन लिया जाता है या हटा लिया जाता है बैलेट पेपर से, तो फिर पीटीआई नज़रियाती का जो निशान है बल्लेबाज वो इस्तेमाल होगा। लेकिन दोनों जमातों के जो उम्मीदवारान हैं वो एक दूसरे के मुकाबले में खड़े नहीं होंगे और बानी चेयरमैन पीटीआई वो फैसले करने के मजाज होंगे। इसमें लिखा गया है कि वो डायरेक्शन दे सकेंगे, वो फैसले कर सकेंगे और उनकी मुशावरत से ये सारी चीज़ें आगे बढ़ेंगी। फिर ये भी लिखा गया कि अगर कहीं पर पाकिस्तान नज़रियाती यानी उनके जो 6-7 लोगों के नाम बीच में मेंशन किए गए कि ये भी इलेक्शन लड़ना चाहें तो पीटीआई उनके लिए ग्राउंड छोड़ेगी, उनको इलेक्शन लड़ने का मौका दिया जाएगा, यहाँ तक लिखा गया। और प्लस इसमें यह भी डाला गया कि अगर मुस्तकबिल में जाके कोई भी मेंबर पीटीआई में शामिल होना चाहे या पीटीआई में वापस आना चाहे अपनी असल जमात में, तो
پی ٹی آئی نظریاتی جو ہے وہ ان کو ڈی سیٹ کرانے کی کارروائی شروع نہیں کرے گی. جو آرٹیکل 62 یا 63 1F کے تحت یا پتہ نہیں کیا ہے وہ آرٹیکل ہے جس کی تشریح بھی ابھی حال ہی میں ہوئی تھی کہ جو ایک جماعت چھوڑ کے دوسری جماعت کو ووٹ کرے تو اسے ڈی سیٹ کر دیا جائے, تو اس کی کارروائی بھی انیشیٹ نہیں ہوگی. پلس اس میں یہ بھی لکھا گیا کہ اگر یہ جو پی ٹی آئی نظریاتی کے چیئرمین ہیں ڈار صاحب, اگر یہ کسی کروشل ٹائم پر چاہیں کہ وہ پی ٹی آئی میں شامل ہونا چاہیں گے تو ان کے لیے پی ٹی آئی کا دروازہ ہمیشہ کے لیے کھلا رہے گا. یہ وہ معاہدے کے نکات ہیں جس کو ڈار صاحب جو ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ میں نے تو ایسا کوئی معاہدہ کیا نہیں ہے, لیکن پی ٹی آئی کے ذرائع اس بات کی تصدیق کر رہے ہیں کہ یہ معاہدہ ہوا, تحریری طور پر ہوا اور اس کے اوپر ان کے دستخط موجود ہیں. اب آگے چل کے اس معاہدے کی کیا اصلیت سامنے آتی ہے, فوری طور پر جیسے ہی ٹکٹیں جمع ہونا شروع ہوئیں تو یہ میرے بالکل پیچھے یہاں پر الیکشن کمیشن آف پاکستان ہے, تو الیکشن کمیشن کی جانب سے ڈائریکشن دے دی گئی کہ ان کے پی ٹی آئی کے لوگ جو ہیں وہ پی ٹی آئی کے اس کے اوپر ان کے کاغذات نامزدگی کے اوپر جماعت کی ایفیلیشن لکھی ہے, لہٰذا ان کو کوئی بھی ریٹرننگ افسر کوئی دوسری جماعت کا ٹکٹ نہ دے یا اس جماعت کو تسلیم نہ کرے ان کے ٹکٹ کے لیے. تو یہ ڈائریکشن جاری کر دی گئی. تو ایک طرف سپریم کورٹ میں بلے کے نشان کا معاملہ, یعنی بلہ یہاں سپریم کورٹ میں اٹکا ہوا, بلے باز جو ہے وہ الیکشن کمیشن میں پھنس گیا, اور پھر جو پورے اس وقت معاملات چل رہے ہیں یہ پکڑ دکڑ والے وہ پھر ایک الگ ہی لیول پر ہے. تو اس وقت کی سچویشن جو اس وقت پاکستان کی تاریخ میں ہو رہا ہے یہ شاید ملک کی تاریخ میں پہلے کبھی نہیں ہوا. تھوڑی دیر پہلے بیرسٹر علی ظفر جو ہیں وہ یہاں سے نکل کے اپنے گھر کے لیے روانہ ہوئے. یہاں پہ 1 گھنٹے کا بریک تھا, اسی دوران میں یہ ولاگ ریکارڈ کر رہا ہوں. تو ان سے پوچھا گیا کہ اگر ابھی بھی سپریم کورٹ بحال کر دے بلے کا نشان, مجھے نہیں پتا کیا ڈیسیجن آئے گا ابھی تھوڑی دیر میں, لیکن ان سے پوچھا گیا کہ ابھی بھی اگر بلے کا نشان بحال ہوتا ہے تو کیا ہوگا, تو انہوں نے کہا ہم بلے کے نشان پہ ہی لڑیں گے. لیکن وقت تو اب ختم ہو گیا, 9 تو بج گئے. تو اب سپریم کورٹ آف پاکستان اگر بلے کا نشان بحال کرتی ہے تو انہیں ساتھ وقت بھی دینا چاہیے. لیکن مجھے جو سینیریو لگ رہے ہیں وہ تو تھوڑے مشکل لگ رہے ہیں. آج تو پی ٹی آئی کی آپ یوں سمجھ لیجئے کہ پی ٹی آئی کے جو کونسل ہیں یا جو ان کے وکیل ہیں ان کے علاوہ دائیں بائیں سے کسی کو بولنے کی اجازت نہیں ہے, کسی کو کوئی دلائل دینے کی, یا ایون کہ بیرسٹر گوہر بھی کئی بار بولنا چاہ رہے تھے تو ان کو بھی ٹوکا گیا کہ آپ نہیں, جو کونسل ہے جو وکیل ہے علی ظفر وہ بولیں گے. تو یہاں پر دوسری جانب جو بانی ارکان کے نام پہ اب نورین صاحبہ جو ہیں میں ان کو بہت اچھے سے جانتا ہوں. میں مطلب 10 سال ہو گئے مجھے کور کرتے ہوئے, میں ان کے جو ان کی پارٹیسپیشن ہے پارٹی میں اس سے بھی بہت اچھے سے واقف ہوں, ان کا کیا رول رہا ہے میں اس سے بھی بہت اچھے سے واقف ہوں. تو مجھے پتہ ہے کہ یہ لوگ کس کیپیسٹی میں پارٹی میں تھے, اور خالی نعیم الحق کا اسسٹنٹ ہو جانا یا ان کی کرسی کے آگے پیچھے چلنا یا کسی کو تھوڑا بہت اسسٹ کر دینا یہ کوئی پارٹی کا بانی رکن تو ہونے کی نشاندہی نہیں کرتا. بٹ سٹل جس طرح سے ان سب کو بلا کے سنا گیا, ان کو ٹائم دیا گیا کونسل کے علاوہ بھی, یہ انپریسیڈنٹڈ ہے. تو اس وقت کی جو سچویشن فیس کر رہی ہے پی ٹی آئی, اور یہ خاص طور پہ عمران خان کو نکالنے کے لیے یا پی ٹی آئی کو بالکل سائڈ لائن کرنے کے لیے جو طریقہ کار استعمال کیے جا رہے ہیں, یہ مستقبل میں راستے کھولے جا رہے ہیں دوسری سیاسی جماعتوں کو منظر عام سے ہٹانے کے لیے. پہلے تو ایک آدھ شخص کی نااہلی ہوتی تھی, اب تو پوری پارٹی کی ایک طرح سے اسے نااہلی کی طرف ہی دھکیلا گیا نا, کہ ان سے بلے کا نشان لے لیا گیا. تو کہتے ہیں جناب آزاد لڑ لیں. آزاد لڑنے کے بعد اگر یہ راستہ کھل گیا آزاد لڑنے کا, تو جو ہارس رائڈنگ ہونی ہے کچھ ٹائم کے بعد اسے روکنا کس نے ہے. تو یہ ساری چیزیں ہیں جو اس وقت کوئی انڈرسٹینڈ نہیں کر رہا تھا, یا اللہ کرے کہ یہ میں اس وقت سب سے بڑے ایوان عدل کے سامنے موجود ہوں, یہ ترازو کے سامنے موجود ہوں, اللہ کرے کہ کوئی سینس پریویل کرے, اور جب آپ میرا یہ ولاگ سن رہے ہو تو کوئی نہ کوئی اچھی خبر سننے کو ملے, کہیں کوئی ٹھہراؤ جیسی سچویشن ملے. لیکن آثار اس کے تھوڑے سے کم نظر آ رہے ہیں, اور جو گراؤنڈ پر سچویشن ہے وہ اس کے بالکل ہی اپوزٹ نظر آ رہی ہے. تو جو وکلا صاحبان تھے وہ اب آہستہ آہستہ یہاں سے روانہ ہونا شروع ہو گئے, اور وہ چاہتے ہیں کہ ہمارے حق میں فیصلہ آئے. لیکن ایک بات طے ہے کہ عمران خان آخری بال تک لڑ رہا ہے. یہ جو سرپرائز دیا اس نے بلے باز کے حوالے سے, بے شک وہ تھوڑی دیر کے لیے ہی صحیح سسٹین نہیں کر سکا, اس سسٹم کے سامنے وہ سسٹین کرنا بھی نہیں تھا. اگر بلے باز سے آپ نے لے ہی لیا تھا نشان, تو پھر بلے باز کو آپ نے باہر بھیجنا تھا, یا کہیں پہ آپ کو چاہیے تھا کہ ان کو ذرا محفوظ رکھتے. بٹ سٹل عمران خان نے جو آخری مومنٹ پہ جو کیا, اس نے سرپرائز تو سب کو کیا. ایک پینک بٹن ضرور دبا کہ یہ ہو کیا گیا اور کیسے ہو گیا. بہرحال سسٹم ریئیکٹ کر رہا ہے, ابھی بھی کر رہا ہے, اور شاید فردر آگے بھی کرے.
تو پی ٹی آئی ابھی بھی ہوپ فل ہے. پتہ نہیں کہ ان کی یہ امیدیں ہر آنے والے دن کے ساتھ بڑھتی جاتی ہے اور ہوتا ان کے ساتھ الٹ ہی ہے. اب دیکھتے ہیں آزاد لڑتے ہیں یا کس طرح سے آگے چلیں گے, وہ نیکسٹ ولاگ میں آپ سے شیئر کر لوں گا. ابھی تک کے لیے اتنا, اپنا بہت سا خیال رکھیے. اللہ حافظ.